لبيك اللهم لبيك. عمرہ کی سعادت حاصل کریں سیدن شیرازی گروپ کے ہمراہ عمرہ کے بڑے قافلہ کی تیاری. قافلہ روانگی انشاءاللہ 10 جنوری. چوہ سیدن شاہ سے ایئرپورٹ کی ٹرانسپورٹ. عمرہ ادائیگی مفتیان کرام کی زیر نگرانی. زیارت مکہ پاک اور مدینہ پاک. 3 بڑے عمرے. دوران سفر نعت خوانی اور بیانات. گفٹ پاسپورٹ، پاؤچ، شولڈر بیگ اور عمرہ بک. ہمارے ساتھ آپ کا روحانی سفر انشاءاللہ بامقصد. بکنگ اور معلومات کے لیے آج ہی رابطہ کریں سیدن شیرازی گروپ آف ٹریول، فرسٹ فلور، گجر مارکیٹ، چکوال روڈ، چوہ سیدن شاہ، محمد اویس خالد. 0335-577-276 0343-594-9246 حمزہ خالد. 0332-358-001 0345-557-2760